راشد گجر کبڈی کلب نور جمان بلے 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 راشد جفا کرن دی شاندار کوشش او ہو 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 کدوسی نہیں کرنی بھائی راشد واسطے جڑا تالی لگ رہی سی کدوسی دی انتہا اے ہائے راشد گجرا ہائے راشد راجے کی یالا کیا بات ہے ہائے راشد راجے کی یالا کیا بات ہے عدیل بٹ دین کیپٹن گجر کبڈی کلب نور جمال اس سمے جناب دے سامنے جی سامان گل بار ٹچ ہویا جی شہزادہ کا خرل اپنا ایک بندہ بھیج دیو اگر کھلاڑی کا شو کراوا جی شہزادہ کا خرل بندہ اپنا بھیج دیو جی دوسری سائڈ سے آپ دیکھتے ہیں جی شہزادہ کا خرل دی پئی ہوئی ریڑ استاد چوہدری الطاف سن خرل دا ماشاءاللہ جی شکر سے خاص راشد راجے کی آلا جفے سے موجود بلے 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 سڈیا کا جوڑ پی گیا جی دیکھو واہ جی واہ شہزادہ کا خرل زندہ باد فخر خرلا والا جی فلک شیر کھوڑی عالم جی فلک شیر کھوڑی جالا اس سمے جی فلک شیر دی پئی ہوئی ریڑ گجر کبڈی کلب نور سوال دی قیادت کردا جی فلک شیر کھوڑی والا دیکھو جی کیڑے کھلاڑی نو ٹچ کردا واہ جی واہ واہ جی واہ ماشاءاللہ جی ٹچ ہویا جی اس سامنے نو زندہ باد جی دیکھو جی بلے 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 کھوڑی والے واسطے فلک شیر واسطے زوردار تالیاں جی شہزادے کا بھی گھر اپنا ایک نمائندہ بھیجو بھائی جان رات میں تو سب فون کارڈ مارنا فریدی نہ ہی نہ دیتا رہے سارے کھلاڑیوں نے ہاں انیس ڈوگا کیا بات ہے بلے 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 انیس ڈوگا گجر کبڈی کلب دور جمال واسطے زوردار تالیاں جی ماشاء اللہ یہ کمل شہزاد پٹی نو بڑا تکڑا جفا آیا جی لو جی نور جمال کبڈی کلب کی ٹیم طرف جی اس کھلاڑی کا نام دسو جی کچھ پتا نہیں اسامہ سائی جی کیا بات ہے سائی برادر زندہ باد آکب گو طلبا کھوانا جی کھیوا کبڈی کلب کی نمائندگی کرتا جی ہالے ہالے قدم کے نال کہ ٹکر ہوے دوے ٹیم جب برابر دی پھر سانا والے بھیڑ چڑنا اوکھا ہوتا ہے جب ایک دو جو ورگ قبر ہومن چوٹی دے پھر اگے ور کے پیچھے مڑنا اوکھا بڑا شاندار بائنڈ جی آکب گوتل نے حاصل کیا جی لو جی نور جمال گجر کبڈی کلب کی نمائندگی انس بڑے سمے زبیر تھلے نو ٹچ کرتا جی بلے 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 کھیتا ہو گیا جی دونوں ایکو جہ کھلاڑی کیا بات ہے جی انس بڑے واسطے کدوسی نہیں کرنی زوردار تالی ہونی چاہیے جی بڑا شاندار پوائنٹ جوڑیا جی شہزاد بھائی کا بھی گھر اپنا نمائندہ بھیجو ہے کھلاڑی آنا ہو گیا ہے زمین کو ہی پتا بھائی نا انیس ڈوگے نو ٹچ کر رہا جی بڑا شاندار پوائنٹ جی لو جی آفتاب بٹو گجر کبڈی کلب نور جمال دی نمائندگی کرتا ہوا جی آفتاب بٹو ماشاءاللہ جی بڑے سونے شریر دا مالک جی ہولے ہولے قدم دے نال سمے جناب دے سامنے ریڈ کرتا جی دیکھو جی کیڑے کھلاڑی نو ٹچ کرتا بلے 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 آفتاب بٹو بڑا تگڑا پلیئر گجر کبڈی کلب واہ جی واہ ماشاءاللہ جی ٹچ ہویا جی ٹچ ہویا ڈک لین دے شاندار کوشش کرتا جی بلے بلے کیوا کبڈی کلب دی نمائندگی مارس نو ٹچ ہویا ماشاءاللہ کیا بات ہے جی زوردار تالی جافی واسطے زندہ باد جانو مارا زندہ باد اکمل شہزاد بھٹی ماشاءاللہ جی پکا یرانہ محمد بلال جوگی زندہ باد اکمل شہزاد بھٹی ہلکا جا پھول مانگو ٹچ کردا جی اپنی ٹیم دے لئی بہت ہی شاندار پوائنٹ جوڑدا جی لا جی عدیل بٹ بڑے سونے شریر دا مالک جی کڈو گا بٹ اس سمے جناب دے سامنے گجر کبڈی کلب نور جمال دی نمائندگی کردا جی ٹچ کرن دی کوشش جی دوسرا مقابلہ واہ جی واہ ٹچ ہویا جی جفے دے موجود دیکھو جی وقار حسن گوندل نو ٹچ کردا جی عدیل بٹ گجر کبڈی کلب دا ٹیم کیپٹن بڑا شاندار پوائنٹ آپاں دیکھدے جی دوسری سائڈ تے شہزادہ اکامی خرل دی پئی ہوئی ریڈ کھیوا کبڈی کلب دی نمائندگی کردا جی واہ جی واہ راشد راشد راجے کی آلا بلے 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 زوردار تالی او ہو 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 جی دسو جی واہ جی واہ
ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਲਓ ਜੀ ਦੂਸਰੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਅਨਸ ਬਣਾਈ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਰੇਡ ਵਾਰੀ ਵਾ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਆਇਆ ਮਾਰਥਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜੀ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਭਾਈ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇੱਕ ਜਾਫੀ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਇੱਕ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਕਬੱਡਰ ਜੀ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਆਇਆ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਪਲੇਅਰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਟੱਚ ਹੋਇਆ ਜੀ ਜਬਰਾਨ ਵਰਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਚੁੱਪੇ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਬੱਲੇ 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 ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਸਾਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜਾਨੂ ਮਾਰਥ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਸਾਈ ਗਿਆ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਸਾਈ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਰੇਡ ਕਬੱਡੀ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸੇਗਾ ਬਸ ਗਿਆ ਤੇ ਸਟੇਜ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਸਜਣਾ ਹੀ ਬਾਰਨ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਬਾਹਰੋਂ ਖੂਨ ਬਰਸਾਓ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਇਆ ਚੌਧਰੀ ਮੁਬਸ਼ਰ ਬਸ਼ੀਰ ਤਿਹਾਲ ਸਾਹਿਬ ਕਿਦਾਂ ਰਹਿ ਗਏ ਸਰ ਮੁਸਤਫਾ ਬਸ਼ੀਰ ਤਿਹਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਮੰਨ ਗਿਆ ਚੌਧਰੀ ਕਮਾਲ ਕਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਸਕੋਰ ਇੱਕ ਖਤਮ ਹੈ।